Festival of St. John 2021, 23 June. Barcelona, Spain ہی میں نہیں بلکہ دنیا کے مختلف کرسچن ممالک میں یہ فیسٹیول زور و شور سے منایا جا رہا ہے. آج سر جان کی پیدائش حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پورے 6 ماہ بعد 23 June کو ہوئی. یہ یحییٰ علیہ السلام تھے جو کرسچنز میں سینٹ جان کے نام سے جانے جاتے ہیں, اور آج ان کی پیدائش کا دن زور و شور سے پٹاخوں کے ساتھ منایا جاتا ہے. تو آج ہم اسپین میں کس طریقے سے سینٹ جان کی پیدائش کا دن برتھ ڈے منایا جا رہا ہے یہ دکھاتے ہیں. چلیں تو پھر دیکھتے ہیں. حضرت عیسیٰ کی پیدائش سے ایگزیکٹ 6 ماہ پہلے 24 June کو سینٹ جان کی پیدائش ہوئی. اس رات ہر گلی, سمندر, روڈ میوزک اور پٹاخوں سے بھرے ہوتے ہیں. بائبل یعنی ہماری انجیل, اس کے مطابق ان لوگوں کا یہ ماننا ہے کہ سر جان 23 June کو پیدا ہوئے تھے. مطلب 24 June کو وہ پیدا ہوئے ہیں, لیکن 23 June کی رات سے ان کی برتھ ڈے سیلیبریشن اسٹارٹ ہو جاتی. کرسچنس ممالک میں یہ دن بہت سارے رسوم کے ساتھ منایا جاتا ہے. کہیں آگ جلائی جاتی ہے تو کہیں آگ میں کودا جاتا ہے, تو کہیں سمندر میں پانی میں نہایا جاتا ہے.